میں تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ابھی تک تمہیں سزا مل رہی ہے نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ تمہارا نظم کمزور ہے، تمہارا کنٹرولنگ سسٹم کمزور ہے، تم ترتیب کے ساتھ نہیں چلتے ہو، تم بغیر پلاننگ کے چلتے ہو۔ پلاننگ میں تمہیں دیتا ہوں، اس دھرتی پر ابھی تک کسی ماں نے وہ بیٹا نہیں جنا جو نبی کے وفادار کو میری نظر سے دیکھ سکتا۔